अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे इस प्रोग्राम को पसंद किया है, और आपकी पसंदीदगी की वजह से अब हम अगले प्रोग्राम की तरफ चल रहे हैं। और आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं जिसमें हम 3 मौजू पर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये कि मदारिस का मसला हल होने की तरफ जा रहा है, सियासी और मजहबी बचूंगड़े बात मानने के लिए आमादा नज़र आते हैं। इसके साथ साथ दूसरी बात, गुज़श्ता रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजलुर रहमान ने मुफ्ती मोहम्मद करीम साहब को जो जवाब देकर शर्मिंदा किया है, ये क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात होगी। इसके साथ साथ पीपल पार्टी हमेशा आकाओं के इशारों पर क्यों नाचती है, इस पर भी बात होगी। लेकिन प्रोग्राम की तरफ जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर हमारी बात आपको दुरुस्त लगे, अच्छी लगे, तो इसको मज़ीद शेयर करें। तो आइए प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो मदारिस के हवाले से जो हुकूमत और अहले मदारिस और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान एक डेडलॉक की कैफियत थी, लगता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगी है, और सियासी और मजहबी बचूंगड़े बात को मानने पर आमादा नज़र आते हैं। गुज़श्ता रात उलमाए किराम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उससे भी ये बात साबित हो गई कि उलमाए किराम हुकूमत के ख़िलाफ़ किसी तहरीक को चलाने के मूड में नहीं है, और वो तहरीक नहीं चलाना चाहते, बल्कि एक सीधी सादी बात है जो हुकूमत के दरमियान और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान मदारिस के हवाले से तय है। तमाम मसालिक के उलमाए किराम और तमाम मसालिक के जो बोर्ड हैं मदारिस के हवाले से, वो इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि जो फ़ैसला हो चुका, कौमी असम्बली और सेनेट जो बिल मंजूर कर चुकी है, अब उससे कील व काल करना और लेतो लाल करना किसी तौर पर दुरुस्त नहीं है। और लगता है कि यह बात अब हुकूमत को भी समझ आ रही है, और हुकूमत भी इस पर आमादा है। जहाँ तक दूसरे लोगों की बात थी, 18,000 लोगों की, जो कह रहे हैं कि इस वक्त हमारे साथ 18,000, पहले 18,000 थे, फिर 200 बढ़े, फिर 400 बढ़े, और ये 10-15 दिनों के अंदर 18,600 मदारिस हो गए। तो हकीकत ये है कि आप अपने गिरदोनवा में देखें, अपने अड़ोस पड़ोस में देखें, इनके 2-4 बड़े बड़े इदारे तो हैं, जैसे जामिअतुर रशीद बहुत बड़ा इदारा है, ऐसे और भी इदारे हैं, उनका इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन ये कहना कि इनके साथ 18,000 मदारिस हैं, अगर हकीकत के अंदर शुमार किया जाए तो शायद इनके लिए 1800 मदारिस पूरे करना भी मुश्किल हो जाएगा। तो बहरहाल अब चूँकि उलमाए किराम का ये कहना है, उनका ये ख्याल है, इनके साथ हमारा चूँकि कोई तनाज़ा नहीं है, हुकूमत इनको ख्वाह मख्वाह इस्तेमाल करना चाहती है, और ये इस्तेमाल होने के लिए तैयार बैठे रहते हैं। तो उलमा ने कहा कि हमारा इनके साथ कोई झगड़ा नहीं है, हुकूमत से जो हमारा एक मुआहदा तय है, मुआहदा हो चुका है, मुआहदा कानून का हिस्सा बन चुका है, बस उस पर अमल दरामद होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है हुकूमत भी इस बात पर आमादा नज़र आती है। जहाँ तक ये बात कि वो जो पहले मुआहदा हुआ था, देखें वो मुआहदा तो ऐसे है कि अगर आज कोई आदमी भी इदारा बनाए और वज़ारत तालीम के मातहत रजिस्टर होना चाहे, तो उस पर कोई कदगन नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है, उसको आज़ादी है कि वो एक सिंपल दरख्वास्त दे, एजुकेशन का जो ऑफिसर होगा वो आकर आपके इदारे को देखेगा और उसके बाद वो रिपोर्ट कर देगा। हमारे अपने इदारे जो हैं उनके मातहत हैं, लेकिन यह बात है कि जो वज़ारत तालीम के मातहत इदारे हैं, ये जो लोग आज कहते हैं ना कि हम वज़ारत तालीम के मातहत हैं और हम इस पर खुश हैं, ये याद रखें कि जब सोसाइटी एक्ट के तहत इदारे मंजूर होंगे और इदारों की रजिस्ट्रेशन होगी, तो ये सारे वज़ारत तालीम को छोड़कर यहाँ आएंगे, क्योंकि वहाँ वज़ारत तालीम के मातहत हम मौजूद हैं, हमारा एक इदारा मौजूद है। जब आपका बैंक अकाउंट भी होगा, आपकी रजिस्ट्रेशन भी होगी, लेकिन जब आपको कोई आदमी फ़ंड नहीं ट्रांसफ़र कर सकेगा, आपको चंदा लेने की इजाज़त नहीं होगी, तो ऐसे बैंक अकाउंट का आपको क्या फ़ायदा होगा। तो वज़ारत तालीम के मातहत जो स्कूल हैं, जो मदारिस हैं, उन पर कोई पाबंदी नहीं है, वो वहाँ रहना चाहें तो रहें, लेकिन सोसाइटी एक्ट के तहत मदारिस की जो रजिस्ट्रेशन है वो बहुत ज़रूरी है। सोसाइटी एक्ट के तहत मदारिस का बैंक अकाउंट होना ये बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए ये हुकूमत इस पर आमादा होती नज़र आ रही है, और उम्मीद है कि आमादा हो जाएगी। और ये लोग, ये जो बचूंगड़े, जिनको मौलाना साहब ने बचूंगड़ा कहा, उन्होंने बड़ा महसूस किया, हालांकि मौलाना साहब ने तो अज़राए तफन्नुन कहा है। और जब बड़े कोई संजीदा काम कर रहे हों और छोटे जब शोर शराबा कर रहे हों फजूल का, तो उनको हमेशा यही कहा जाता है कि वो बचूंगड़ो उस तरफ चले जाओ, खामोश हो जाओ, वगैरह वगैरह। अब आइए दूसरी बात की तरफ।
مولانا صاحب نے گزشتہ رات کی پریس کانفرنس سے مفتی محمد کریم صاحب کو ایک ایسا جواب دیا ہے کہ جس سے مفتی صاحب بہت شرمندہ ہو گئے. مولانا صاحب نے کیا جواب دیا؟ مفتی کریم صاحب کی ڈیمانڈ کیا تھی، انہوں نے سوال کیا اٹھایا تھا، اور پھر مولانا صاحب نے جواب کیا دیا. پہلے مفتی کریم صاحب کا یہ سوال سنیں، مفتی کریم صاحب کا یہ اعتراض سنیں. اب مدارس کے نمائندے نہیں ہیں، وہ سیاست کے نمائندے ہیں. اتحاد تنظیمات مدارس دینیہ، مولانا تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان، کسی نے کہا ہے کہ وہ ہمارے نمائندے ہیں؟ وہ کہاں ہیں؟ جی تو آپ نے سنا کہ مفتی محمد کریم صاحب اعتراض کر رہے ہیں کہ مولانا صاحب کہاں نمائندے ہیں. اگر مولانا صاحب نمائندے ہیں تو ان کے ساتھ مفتی تقی عثمانی صاحب کیوں نہیں ہیں؟ اگر مولانا صاحب نمائندے ہیں تو پھر مفتی منیب الرحمان صاحب کیوں نہیں ہیں جو تنظیمات مدارس کے جنرل سیکرٹری ہیں؟ چونکہ ایک صدر ہے، ایک جنرل سیکرٹری ہے. تو مولانا صاحب نے رات کو پریس کانفرنس کر کے ان دونوں حضرات کو اپنے ساتھ بٹھانے کے ساتھ ساتھ مزید ان تنظیمات کے 2 درجن لوگوں کو اپنے ساتھ بٹھا کر بہت زوردار جواب دیا ہے مفتی محمد کریم صاحب کو. اور یہی وجہ ہے کہ جب ان کو یہ جواب ملا تو رات کو وسیم بادامی صاحب نے ان کو آن لائن لیا اور ان پر سوال کیا. تو پھر وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے آپ کا سوال سمجھ نہیں آ رہا. کیا کہہ رہے تھے آپ یہ بھی سنیں. اسٹرانگ ایک پریس کانفرنس کی ہے مولانا صاحب نے. اسٹرانگ سے مراد ہے کہ میں آپٹکس کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ جس میں 7 پہلو میں مفتی منیب الرحمان صاحب تشریف فرمائے، جناب مفتی تقی عثمانی صاحب تشریف فرمائے. آپ ہی اس پریس کانفرنس میں کہہ رہے تھے کہ بھائی مدارس کے نمائندے مولانا صاحب نہیں ہیں. کہاں ہے منیب الرحمان صاحب؟ کہاں ہے تقی عثمانی صاحب؟ تو سرکار یہاں ہے مفتی منیب الرحمان صاحب، یہاں ہے تقی عثمانی صاحب. اور ان سب نے کھلے الفاظ میں، بیان الفاظ میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے موقف کی اس معاملے پر حمایت کر دی ہے. کیا کہیے گا؟ نہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کے موقف کی حمایت کی ہے جی، تو اپنا نمائندہ بھی بنایا ہے. میرا جو مطالبہ تھا کہ اس سے زیادہ کیا ہوگا؟ ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو نمائندہ بنانے سے بھی ایک قدم آگے کی بات ہو گئی نا، کہ میڈیا پر ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کر کے مشترکہ مطالبہ کر دیا ہے. نہیں، وہاں پر مولانا فضل، میرے پاس جو لسٹ ہے اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں بطور سرپرست کے وفاق المدارس کے شریک ہوئے ہیں. جی لیکن سر یہ جو پریس کانفرنس چلی ہے اس میں تو خود مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ پوری سپریم کونسل کا یہ مشترکہ مطالبہ ہے کہ اس بل کو منظور کیا جائے. تو وہ تو حمایت کر دی نا، یعنی بات ہی ختم ہو گئی. نہیں، کیسے ختم ہوگی بات؟ چلو یہ جو ختم ہو گئی سے میری مراد یہ ہے کہ یعنی وہ اعتراض تو ختم ہو گیا نا کہ مولانا صاحب پہ کیا جا رہا تھا کہ صاحب آپ اکیلے کیسے لمبردار بن گئے، مدارس کی نمائندے تو مفتی منیب صاحب ہیں، تقی عثمانی صاحب ہیں، یہ حضرات ساتھ بیٹھے ہیں آج. اتحاد تنظیمات مدارس دینیہ والے. جی جی ہاں. اچھا ٹھیک ہے، اب سوال کیا ہے؟ سوال یہ سر تو آپ نے محمد کریم صاحب کی بے بسی دیکھی اور وسیم بادامی نے اس کو آڑوں ہاتھوں لیا. تو آئیے اب چلتے ہیں پیپل پارٹی کے مسئلے کی طرف. پیپل پارٹی کے حوالے سے ہمیشہ مذہبی حلقوں میں یہ تشویش دیتی ہے کہ یہ ہمیشہ مذہبی جماعتوں کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں اور ان کے مفادات کو نقصان پہنچانے کے لیے غیروں کی حمایت کرتے ہیں. اس معاملے میں بھی اب دیکھا جائے تو پیپل پارٹی سب سے زیادہ ذمہ دار ہے، جس نے یہ ڈرافٹ بنانے میں اور بل بنانے میں سب سے مرکزی کردار ادا کیا تھا. اور بلاول بھٹو صاحب 18 مرتبہ مولانا صاحب کے پاس ان کی قدم بوسی کی. تو اب کیا پیپل پارٹی کو اس وقت یہ تمام جو نقائص جو اب نظر آتے ہیں اس وقت نظر نہیں آئے تھے؟ تو یقیناً ایسا نہیں ہے. تمام جو تینوں جماعتیں تھیں، JUI، نون لیگ، پیپل پارٹی، ان کے وکلاء نے مل کر قانون آئین کو دیکھ کر یہ بل بنایا تھا. لیکن بل بن گیا، بل منظور ہو گیا، سینٹ سے بھی، قومی اسمبلی سے بھی. لیکن اب جب FATF نے اور عالمی اداروں نے آنکھیں دکھانا شروع کی ہیں تو پیپل پارٹی جو ہے پیچھے ہٹ گئی ہے. کیونکہ پیپل پارٹی کے بارے میں نے یہ بات سنی ہے کہ پیپل پارٹی کے چیئرمین آصف زرداری صاحب 2002 میں جب مولانا فضل الرحمان صاحب وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے تو انہوں نے اپنا امیدوار اعتزاز احسن صاحب کو کھڑا کر دیا تھا. تو مولانا صاحب ان سے ملاقات کرنا چاہ رہے تھے لیکن زرداری صاحب بھاگ رہے تھے، ان سے ملاقات نہیں کر رہے تھے. جب یہ وقت گزر گیا اور مولانا صاحب کی زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی اور مولانا صاحب نے شکوہ کیا کہ آپ کیوں ملاقات نہیں کر رہے تھے اور کیوں ہماری حمایت نہیں کر رہے تھے، تو میں نے یہ سنا ہے اس ذریعے سے کہ زرداری صاحب نے کہا کہ بیگم صاحب نے کہا کہ امریکہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے کسی صورت بھی مولانا فضل الرحمان کی حمایت نہیں کرنی. اور آپ کو تو پتہ ہے کہ جیسے آپ کہتے ہیں سارا کام اللہ کرتا ہے،
تو ہمارا تو یہ نظریہ ہے کہ پاکستان میں اقتدار جو ہے امریکہ دیتا ہے، تو جب اقتدار امریکہ دیتا ہے تو ہم کیسے آپ کی حمایت کر سکتے ہیں؟ تو جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے، یہ نظریہ ہے، وہ یقیناً دیندار لوگوں کی حمایت نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے مذہبی لوگوں کو پیپل پارٹی کے اس رویے پر کوئی شاک نہیں ہونا چاہیے۔ البتہ نون لیگ کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کے جو اراکین ہیں جیسے رانا ثناء اللہ صاحب اور دیگر لوگ بھی وہ کہتے ہیں کہ یقیناً مولانا صاحب کے ساتھ ہم نے معاہدہ کیا ہے اور اس معاہدے پر ہمیں عمل درآمد کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اس پر عمل درآمد ہوگا۔ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہے تو آپ برائے مہربانی اس کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔